گونجتی فضائیں ہیں ماتمی صدائیں ہیں جس طرف نظر ڈالے قافلے ہزاروں ہیں سجے ملک جیا نوشر و فیروز میں بھی عاشورے جو ڈیاڑو نہایت عقیدت احترام سے ملائے ویو مرکزی امام بارگاہ باب حیدر ماں ماتمی قافلو جو ہے برپا تھو شہر کے مختلف روڈن رستن تا تھیندو مختلف پیڑن امام بارگاہن کا تھیندو واپس مرکزی امام بارگاہ تے پہنچی نہر تھی چکو ہے نوشر و فیروز ضلع کے مختلف شہرن کے حساس قرار دنو ویو ہو جن لائے 4000 کا ودیک پولیس جا اہلکار رینجرس جا جوان مقرر تھل ہوا جن سیکورٹی جا انتظام انتہائی سخت کرے رکھیا نوشر و فیروز ضلع کے 40 کا ودیک امام بارگاہن میں پہری محرم الحرام کا وٹھی اج شام جو شام غریباں تائیں مجلسن جا سلسلہ جاری رہا کیمرامین رضوان احمد سانگڑ رانا شیر محمد سن ٹی وی نیوز نوشر و فیروز